اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ بارک وسلم علیہ ان انس بن مالک ان رجلین اتاسا عند النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فشمتا احدہما ولم یشمت الآخر فقال الذی لم یشمته یا رسول اللہ شمت ھذا ولم تشمتنی فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہو حمد اللہ و انکا لم تحمد اللہ قال ابو عیسیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس دو آدمیوں کو چھینک آئی۔ آپ نے ایک کی چھینک پر یرحمک اللہ کہہ کر دعا دی اور دوسرے کی چھینک کا آپ نے جواب نہیں دیا، تو جس کی چھینک کا آپ نے جواب نہ دیا تھا اس نے کہا اللہ کے رسول آپ نے اس کی چھینک پر یرحمک اللہ کہہ کر دعا دی اور میری چھینک پر آپ نے مجھے یہ دعا نہیں دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چھینک آئی تو اس نے اللہ کی حمد بیان کی اور تجھے چھینک آئی تو تم نے اس کی حمد نہ کی، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔